يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله سب بولو يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلى الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله تیرا خواب ہم تیرے گی نگاہ یا رسول الله تیرا خواب میں تیرے گی نگاہ یا رسول الله تیرا ملا میں کیوں نہ مناوا یا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله سب پڑھ لو يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله حلیم گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے سبحان اللہ حلیمہ گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے حلیمہ گھر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے نکیڑی سے جو تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ یا رسول اللہ يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلى الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله حسن بھائی ان سے سننا ایک مرتبہ بولیں یا رسول الله يا رسول الله سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یہ سنا جو ہوتا ہے نا یہ ہوتا ہے زنی تو پتہ نہیں ہو سکتا ایسا ہو لیکن ہمارا ایمان ہے کہ یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ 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 بولو سبحان اللہ اردو سمجھ لیندے ہو چلے ایک حدیث پاک سناتا ہوں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کا ذکر کرنا میرے حضور نے فرمایا عبادت ہے وہ مولا علی فرماتے ہیں کہ اللہ کی عزت کی قسم ہے میں آج تک مکہ کے ان پتھروں کو جانتا بھی ہوں اور پہچانتا بھی ہوں کہ جو پتھر میرے قریب نبی کو دیکھ کے درود و سلام پڑھا کرتے ہیں پتھر درود پڑھ رہے ہیں ہم تو بھی غلام ہیں ہم کیوں نہ بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ سب بولو یا رسول اللہ اللہ
یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ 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 نعرہ رسالہ ایک مرتبہ بولے سبحان اللہ